آج میں ویسے سوچ رہا تھا کہ ایک ہمارا سٹنگ گورنر موجود ہے، ایک سابق گورنر موجود ہے، اوت دینے تو ان کا کام ہوتا ہے، تو چودھری صاحب نے، زاہد بھٹو صاحب نے مجھے دعوت دی تو آ گیا۔ اب پتہ چلا کہ اس کے پیچھے شاید کوئی چھوٹی سی سازش تھا۔ اب میں تو ویسے بہت خوشی کے ساتھ آپ کا دعوت قبول بھی کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ جو مزدوروں کے ساتھ جدوجہد ہے وہ آج کا نہیں، 3 نسلوں کی جدوجہد ہے، اور میں بہت خوش ہوں نہ صرف آپ کی کامیابی پہ، آپ کی کامیابی پہ، آپ کے پورا تنظیم کی کامیابی پہ، پیپلز یونٹی والوں کے کامیابی پہ، اسٹیل ملز کے، بٹ ہم نے مل کے، پاکستان پیپلز پارٹی نے، اس ملک کے محنت کشوں نے، اس ملک کے مزدوروں نے مل کے سرزمین بے آئین کو آئین دلوایا، اسلامی جمہوری وفاقی آئین نظام اس ملک کو دلوایا، قائد عوام کے ساتھ اس ملک کے مزدوروں نے شانہ بہ شانہ کھڑے ہو کے جدوجہد کر کے اپنے حق چھینا، اور پہلی دفعہ ملک کے لیبر پالیسیز، ملک کے مزدوروں کو وہ حقوق دیے گئے ہیں جو پوری دنیا مانتا ہے کہ آپ کا حق ہے۔ پھر آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ مل کے جدوجہد کی، اور وہ اگر ایک نہتی لڑکی کھڑی تھی امروں کے مقابلے میں تو اس لیے کہ ان کے مزدور بھائی پیچھے کھڑے تھے، اور آپ نے ایک نہیں دو اور آپ نے اس دور میں نہ صرف ملک کی آزادی کے لیے، جمہوریت کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، وفاق کے لیے جدوجہد کی، مگر مزدوروں کے لیے، مزدوروں کے حقوق کے لیے بھی جدوجہد کی، اور بے شک سخت کے سخت آمرانہ دور ہو، چاہے وہ عامر جنرل مشرف کا دور یا جنرل ضیاء کا دور، جو مزدوروں کے خلاف سازشیں تھیں، تب بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے اور آپ نے مل کے ان سازشوں کو ناکام کروایا۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جہاں بھی ہمیں موقع ملا ہے، آپ نے ہی موقع دیا ہے، چاہے وہ وفاق کی سطح پہ ہو یا صوبائی سطح پہ ہو، ہم نے ہمیشہ جو لیبر کا ایجنڈا ہے اس کو آگے لے کے چلا۔ اگر قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کو سب سے پہلے لیبر پالیسی دی، تو جب ڈیولوشن ہوا تو صوبہ سندھ وہ سب سے پہلا صوبہ تھا جس نے ٹرائی پارٹائٹ لیبر پالیسی دی۔ اگر قائد عوام نے اس ملک میں پینشنز کا نظام، منیمم ویج کا، آپ کے جو رائٹس ہیں
वो इंट्रोड्यूस करवाया। तो सुबह सिंध में जब पीपल्स पार्टी को मौका मिला तो वहां भी हमने ना सिर्फ इन चीज़ों को तहफ़्फ़ुज़ किया मगर इनमें इजाफा भी किया। और वफाक में भी जैसे चौधरी साहब कह रहा था कि जब भी हमें मौका मिला, जैसे भी हमें मौका मिला, हमने समझा, हमने ये कोशिश की और हम कामयाब भी हुए कि हम ना सिर्फ तनख्वाह में मगर पेंशन्स में इजाफा करें। इसलिए हम समझते हैं कि अगर मजदूरों को अपना मेहनत का सिला मिले तो फिर हमारा मईशत का निज़ाम चल सकता है। और ना सिर्फ इस मुल्क के मजदूर मगर हमारा मुल्क की पूरी मईशत तरक्की कर सकता है। आप हैरान होंगे, मैं तो जब वजीर खारजा बना था तो तब पता चला कि जो हमारा फॉरेन ऑफिस है, वहां फॉरेन ऑफिस में मैं 2023 में अभी बना वजीर खारजा था, तो उससे पहले अलाउंसेस में, तनख्वाहों में, उससे पहले जो इजाफा हुआ वो पीपल्स पार्टी की पिछली जो हुकूमत था 2011 का, और उसी तनख्वाह पे, उसी अलाउंस पे लोग 2023 में ना सिर्फ काम कर रहे थे मगर पाकिस्तान के बाहर फॉरेन करेंसी की दुनिया में रह के काम कर रहे थे। तो वो जो हमें 18 महीने के या जितना देर था उतना मौका मिला, तो उस टाइम में भी मैंने ना सिर्फ फॉरेन मिनिस्ट्री का, तो 2011 के बाद उस दौर में हमने इनके अलाउंसेस में और उनके उसमें इजाफा किया, मगर उसके नतीजे में दूसरों को भी हुकूमत वक्त को फैसिलिटेट करना पड़ा। और ये बिल्कुल फैसिलिटेशन होता ही नहीं है कि 10 साल में जितना महंगाई होता है कम से कम उतना तो इजाफा तनख्वाह में और बाकी चीजों में होना चाहिए। मैं एक बार फिर आप सबको, खासतौर पे आपके नुमाइंदे को मुंतखब होने पे ना सिर्फ मुबारकबाद देना चाहूँगा मगर आपकी जो ये कामयाबी है, ये मुल्क भर की चारों सूबों की कामयाबी है और एक वाज़ेह पैगाम है कि आपके जो राय हैं, आपकी जो मुतालबात हैं, आपके जो नुक्ते नज़र हैं, ये इस इदारे के अक्सरियत आपके साथ है। और दुनिया में ऐसे कोई निज़ाम ही नहीं है, ऐसे कोई निज़ाम नहीं है, चाहे वो जमहूरी निज़ाम हो, आमिराना निज़ाम हो, वो जैसे भी जो भी नाम दे उनका निज़ाम का, कोई ऐसा निज़ाम नहीं है जहां हुकूमत अवाम की मर्जी के बगैर चल सके। अब इलेक्शंस करें ना करें, आपका वजीर आज़म हो, आपका सदर हो, आपका बादशाह हो, आपका अमीर अल मोमिनीन हो, वो निज़ाम अपने अवाम की मर्जी पे चलता है। वो अपना पॉलिसी अपने अवाम के ख्वाहिशात के मुताबिक, उम्मीदों के मुताबिक बनाते हैं। कुछ निज़ाम में ऐसे करते हैं कि वो इंतखाबात कर देते हैं और उन इंतखाबात में अपना राय ज़ाहिर कर देते हैं। मुख्तलिफ निज़ाम में फिर वो अपने साइंटिफिक तरीके से पोलिंग करते हैं और देखते हैं हमारे लोग क्या चाहते हैं और उनके ख्वाहिशात के मुताबिक निज़ाम चलाते और उनके मुल्क तरक्की भी करते हैं। और फिर वो जो हुक्मरानी का निज़ाम है वो भी चलता रहता है। और जब वो जो भी आपका निज़ाम हो, जमहूरी हो, गैर जमहूरी हो, जो भी हो, जब वो हुक्मरान अपनी हुकूमत अपनी मर्जी चलने शुरू कर देते हैं और अवाम के ख्वाहिशात, अवाम की मर्जी, अवाम की उम्मीदों से दूर होते जाते हैं, तो वो पूरा का पूरा निज़ाम गिर जाते हैं।
اور یہ تاریخ گواہ ہے، یہ تاریخ گواہ ہے کہ آپ جتنا بھی کامیاب نہ صرف اپنے ملک میں، ہماری تاریخ میں تو بڑے بڑے ایمپائرز بھی رہے ہیں جو آدھی دنیا پہ راج کرتے آ رہے ہیں، پھر جیسے ان کی حکومت، ان کے نظام عوام کی مرضی کے بجائے، اپنے لوگوں کی مرضی کے بجائے، اپنے سٹیک ہولڈرز کی مرضی کے بجائے اپنی مرضی میں چلتا ہے تو نقصان ہو جاتا ہے۔ آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں کبھی کبھار حکومت بلا وجہ اپنے لیے زیادہ مسائل بنا دیتے ہیں۔ وہ جب یک طرفہ پالیسی بنتا ہے، کنسنسس اور ان پٹ کے بغیر فیصلے کیے جاتے ہیں تو ان فیصلوں پہ عمل درآمد کرنا مشکل ہو جاتے ہیں۔ جب آپ فیصلے مل کے لیتے ہیں، کنسنسس سے لیتے ہیں، عوام کے مرضی یا امیدیں کے مطابق لیتے ہیں تو ان فیصلوں پہ عمل درآمد کرنا زیادہ آسان ہوتا، اور فیصلے زیادہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ مگر ہمیشہ آپ ہمارا اپنا تاریخ دیکھیں، آپ 18ویں ترمیم کا اگزامپل اٹھا کے دیکھیں، بہت سے قانون سازی، بہت سے آئین سازی کی کوششیں ہوئے ہیں اس ملک میں۔ آپ کا جو بھی رائے ہو 18ویں ترمیم کے بارے میں، وہ اتفاق رائے سے بنا، کنسنسس سے بنا، اور جو بھی آپ چاہے کوئی اس کو آج چھیڑ نہیں سکتا۔ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ہمیں یہ اسلامی جمہوری وفاقی نظام دیا۔ اکثریت ان کے پاس تھا کہ وہ اپنا مرضی کا آئین دیتا، اپنا مرضی کا پالیسی دیتا۔ اگر وہ ایسے کرتا تو نہ وہ شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو ہوتا، اور نہ یہ جو اتفاق رائے آج تک چلتا آ رہا ہے وہ قائم ہوتا۔ تو آج تو نہ ان کے پاس اتنا اکثریت ہے پارلیمان میں، معاشرے میں، جان، اور کبھی کے بعد وقتاً حکومت ایسے پالیسی بناتے ہیں جیسے ان کے پاس 2 اکثریت ہے۔ تو ہمارا تجویز ہے کہ چاہے وہ اس ادارہ کا پالیسیز ہوں گے، اگر ان کے جو منتخب نمائندے ہیں ان کے مشورے کے ساتھ، کنسنسس کے ساتھ وہ پالیسیز بنیں گے تو نہ صرف اس ادارہ کے لیے بہتر ہوگا، پورا ملک کے لیے بہتر ہوگا، اور جو بھی پالیسیز اس ادارہ کے لیے یا دوسروں اداروں کے لیے بنائے جا رہے ہیں، اپوزیشن تو دور کی بات، اگر اتحادیوں سے صلاح مشورہ ہوتا تو وہ شاید پالیسیز بہتر چلتے، زیادہ کامیاب ہوتے، زیادہ پاپولر ہوتے۔ اب مجھے نہیں پتا جو آپ کے ڈیٹیل جو ایشوز ہے، اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے تمام پوائنٹس اٹھائے ہیں۔ میں یہ تو یقین دہانی نہیں دلا سکتا کہ آپ کے سارے پوائنٹس اسی طریقے سے ان پہ عمل درآمد ہوگا، لیکن ضرور پاکستان پیپلز پارٹی آپ کی آواز نہ صرف پارلیمان میں مگر حکومت کے ساتھ اور حکومت کے نمائندے کے ساتھ جو بھی انٹریکشنز ہوتے ہیں، ہم آپ ہی کے پوائنٹس کو آگے لے کے چلیں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ نہ آپ نہ ہم پاکستان کی
तरक्की के रास्ते में कोई रुकावट बनना चाहते हैं। हम चाहेंगे कि जिस तरीके से OGDCL तरक्की करता आ रहा है, वैसे ही पूरा पाकिस्तान का मईशत तरक्की करे। हम चाहते हैं कि जिस तरीके से आप तरक्की कर रहे हो, उसी तरीके से वो बाकी डिपार्टमेंट्स भी तरक्की कर देते। फर्क सिर्फ इतना कि आपकी कामयाबी का राज या आपकी कामयाबी का, मैं समझता हूं कि आपकी कामयाबी के पीछे आपकी खून पसीने की मेहनत है। और मैं चाहता हूं कि हम मिलके ना सिर्फ इस इदारे के लिए मगर पूरा मुल्क की तरक्की के बारे में सोचें। हम नफरत की सियासत, तकसीम की सियासत में यकीन नहीं रखते, हम इश्यूज़ की सियासत में यकीन रखते हैं। और इस वक्त पाकिस्तान की सियासत अफसोस के साथ इश्यूज़ की सियासत पे नहीं, अवाम के मसाइल पे इर्द गिर्द नहीं चल रहे हैं। वो जैसे सियासत है वैसे चल रहा है। तो जिम्मेदारी आप पे, तमाम सियासी कारकुनों पे, जमहूरी कारकुनों पे कि आप इश्यूज़ के मुताबिक अपने इश्यूज़ उठाएं, अवाम के इश्यूज़ उठाएं। हमें मजबूर करें, मीडिया को मजबूर करें कि किसी कैदी को रहा कर रहे हैं, किसी कैदी को पकड़ रहे हैं, उसके बजाय हुकूमत की और अपोजिशन की, सियासतदानों की सबका तवज्जो अवाम के मसाइल की तरफ हो। और उम्मीद है कि हम मिलके ना सिर्फ आपकी तरक्की का मगर पूरे मुल्क की तरक्की का बंदोबस्त कर सकते हैं। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो और आप सबका बहुत शुक्रिया। थैंक यू।